آنا بہت مشکل ہے. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان دہشت گردوں نے ایک وی آئی پی شخصیت کو یرغمال بنا لیا ہے اور اس ٹھکانے پہ قید کر لیا ہے. اور اب دیکھنا ہے کہ ایف سی کے یہ جوان کس طرح بھیس بدل کر اس یرغمالی کو بازیاب کراتے ہیں. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح مہارت سے یہ جوان اپنی منزل کی جانب آتا ہوا. اور اس ریڑھی جس پر سبزی رکھی ہوئی ہے اس کے اندر بھی اپنے ایک جانباز کو چھپا رکھا ہے. اور اس وقت آپ کے سامنے ان جانبازوں کا دوسرا ساتھی جو کہ مزدور کی شکل اختیار کیے ہوئے ہیں سائیکل پر. اپنے ٹارگیٹ کی جانب بڑھتے ہوئے اور قتل اس دہشت گردوں کو اندازہ نہیں ہو پا رہا. اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس سنائپر پارٹی کا لیڈر ملنگ کی شکل اختیار کیے ہوئے اپنے ٹارگیٹ کی جانب یہ اس گروپ کا لیڈر ہے. اور اب آپ دیکھیں گے کہ کس طرح یہ اپنے سنائپرز کو اشارہ دیتا ہے ایک حق اور دوسرے حق کے ساتھ. یہ اشارہ تھا سنائپرز نے دو دہشتگردوں کو ٹارگیٹ کیا اور کس طرح چھاپے سے باقی جوانوں نے اپنے کام کو پایا تکلی تک پہنچایا. سنائپرز آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے جو بلیک دیوار ہے اس کے اوپر اور ایف سی کے ان جوانوں نے نہایت چابک دستی اور مہارت کے ساتھ اپنی جانوں کی حفاظت کے ساتھ ساتھ اس یرغمالی کی حفاظت کو یقینی بنایا. اور اب بڑی پھکتی سے ان دہشت گردوں کی لاشوں کو حوالہ کرتے ہوئے ہم نے کمولا پلو جامو سرا ہم نے کمولا پلو جامو سرا نہائی کفن میں تو سرا اور زپلو بینو لمبے دلیم زپلو بینو لمبے دلیم مم لمبا وے خلکو ابو سرا. Yeah, huh?
دل نائک گل فام ہے جو یقیناً قابل تعریف ہے.